अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, नॉर्मल सी बात करेंगे आज। मैंने अभी सफ़र पे निकलना है। शायद आज मेरी आपको ये आखिरी वीडियो मिले आज की। कल भी मैं अगर रात तक पहुंच गया अपने घर तो मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा। नहीं तो परसों ही मेरी वीडियो आपको मिलेगी, क्योंकि मैंने लंबा सफ़र तय करना है। नाजरीन, अल्लामा साद रिजवी के हवाले से मैंने आप लोगों को पिछले हफ्ते तक भी अपडेट्स दी थी कि अल्लामा साद रिजवी बिल्कुल खैर खैरियत से हैं और महफूज हैं। वाज़ेह रहे कि पिछले 3-4 दिन से मुसलसल आप लोगों को बता रहा हूँ कि अल्लामा साद रिजवी बिल्कुल सेफ कस्टडी में हैं और खैर खैरियत से हैं, और उसकी तस्दीक उनके आबाई गांव से भी हो चुकी थी, क्योंकि कुछ दिन पहले तस्दीक शुदा खबरें चल रही थी कि उनकी वालदा से भी उनकी बातचीत हो चुकी है। और कुछ दिन पहले डॉक्टर शफीक अमीनी भी इस तरह का इजहार कर चुके थे कि हमारी क़यादत अल्हम्दुलिल्लाह महफूज है, सही सलामत है, सेफ है। और कल भी मैंने आप लोगों को वीडियो जो बनाकर दिखाई थी, उसमें भी उनके एक डिवीजनल अमीर शफीक कसूरिया, जो कि पिछले दिनों से जिनकी मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात भी हुई थी, उनके हवाले से भी कल एक ट्वीट मैंने यहाँ पर दिखाया था वीडियो में कि उनका भी ट्वीट आ चुका है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि हमारी क़यादत बिल्कुल महफूज और सही सलामत है, कोई ऐसा मसला नहीं है। और उन्होंने अपने कारकुनान को ये भी कहा था कि आप अफवाहों पर कान न धरें और मरकज के साथ जुड़े रहें। वाज़ेह रहे कि जब भी इस तरह का कोई बड़ा इंसिडेंट होता है, कोई बड़ा मामला होता है, या इस तरह के बड़े लीडर्स अचानक गायब हो जाते हैं, तो उनकी जो पार्टी के वर्कर्स हैं या उनकी जो पार्टी के लीडरान हैं, वो अमूमन कोर्ट से रुजू करते हैं, कोर्ट से रब्ता करते हैं और कोर्ट में केस दायर करते हैं कि हमारे जो रहनुमाएं और कायदीन हैं वो इतने दिनों से लापता हैं, तो हमें खदशा है कि ये एजेंसियों के पास है, या हमें खदशा है ये पुलिस के पास है या हुकूमत के पास है। उसके बाद वो अदालत जो है वो इसके ऊपर कार्रवाई करती है और नोटिस जारी करती है, और तमाम जो इदारे हैं वो अपना अपना मौक़िफ़ पेश करते हैं अदालत में कि जी हमारे पास है या नहीं है। लेकिन यहाँ पर मामला ऐसा बिल्कुल नहीं है। 2 महीने, आज मेरे ख्याल में 7-8 दिन हो चुके हैं इस मामले को किसी भी कारकुन या किसी भी रहनुमा ने या किसी भी मजलिस शूरा के रुकन ने कोर्ट से राब्ता नहीं किया और ना ही कोई इस तरह की पिटीशन दायर की है। और बातचीत में भी लगता है और वो हमेशा यही कहते हैं कि जी हमारी क़यादत महफूज है। ये अलावा डॉक्टर शफीक अमीनी ने भी कहा है, और जो डिवीजनल अमीर है शफीक कसूरिया, उन्होंने भी यही कहा है, और पीर सरवर शाह सैफी ने भी इस तरह का जिक्र किया है। तो इसका मतलब यही है कि इनको तसल्ली करा दी गई है कि क़यादत महफूज है, आप परेशान ना हो। और सुनने में यह भी आ रहा है कि इनको बता दिया गया है कि आप इस केस को ज्यादा डिस्कस ना करें अवामी सतह पर। अगर आप अवामी सतह पर इसको डिस्कस करेंगे तो हम अल्लामा साद रिजवी और उनकी भाई अल्लामा अनस रिजवी की जमानत आपको फिर नहीं दे सकते, क्योंकि उनको पंजाब हुकूमत से और पंजाब में बहुत बड़े खतरात हैं, इसलिए वो पंजाब हुकूमत की तहवील में नहीं है। बहरहाल जो ज़्यादा इसके ऊपर बहस नहीं हो रही, तो आप समझ जाएं कि इनको मना कर दिया गया है कि आपने इन दोनों भाइयों को ज़्यादा डिस्कस नहीं करना। अलबत्ता इनकी बातचीत करवा दी गई होगी और इनको जो है वो एक्सेस दे दी गई होगी, और इसीलिए ये मुतमईन है और बिल्कुल बेफिक्र है, और यही कहते हैं कि हमारे कायदीन जो है वो बहुत जल्द वापस आने वाले हैं, और आप जो है वो मरकज़ के साथ जुड़े रहें, मुत्तहद और मुत्तफिक रहें। यानी कि हमारी जो लीडरान है वो बिल्कुल सेफ कस्टडी में है, इसलिए इनके ऊपर ज़्यादा बातचीत नहीं हो रही। उम्मीद की जा सकती है कि आइंदा आने वाले 1 महीने 1.5 के अंदर जो तहरीक लबैक के कायदीन हैं वो सारे वापस आ जाएंगे, और तब तक एक जो माहौल है वो भी सेट कर लिया जाएगा,
اور ان کے جو مجلس شورا کے رکن ہیں وہ بھی واپس آ جائیں گے، اور تمام معاملات جو ہیں وہ بہتری کی طرف موو ہونا شروع ہو جائیں گے۔ باقی ناظرین، جو سید حشمت اللہ شاہ صاحب کی شہادت ہوئی تھی مسجد رحمت العالمین میں، ان کی جو بہنیں قید و بند کی صعوبتیں برداشت کر رہی تھیں، میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا تھا کل کہ ان کی ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں، لیکن ضمانتی مچل کے جمع ہونے کے بعد ہی ان کی رہائی عمل میں آئے گی۔ وہ میں بھی پروسیس آج ہو اور آج ان کی رہائی ہو جائے۔ ان دونوں سید زادیوں نے بہت زیادہ تکلیفیں اور صعوبتیں برداشت کی ہیں، پولیس کا تشدد بھی برداشت کیا ہے، لیکن وہ عورتیں ہو کر بھی اپنے موقف پر ڈٹی ہوئی ہیں اور تحریک لبیک کے ساتھ پولیس والوں کو، تو آپ بھی ہمت نہ ہاریں اور بالکل تحریک کے ساتھ جڑے رہیں۔ تحریک لبیک کے اگلے جو احکامات ہیں ان کا انتظار کریں، اور یقین کریں یہ تحریک کبھی بھی آپ کو آپ کے ساتھ دھوکہ نہیں کرے گی، آپ کو دغا نہیں دے گی، اور کبھی بھی اسلام دشمن پالیسی پر یہ تحریک نہیں چلے گی، کیونکہ اس تحریک کا مقصد ہی ایک ہے کہ ناموس رسالت پہ پہرا دینا، اور یہ ناموس رسالت کے پہرے دار جو ہیں وہ کبھی بھی غداری دین کے ساتھ نہیں کر سکتے۔ جو دین فروش کام آج کل پنجاب گورنمنٹ کر رہی ہے اور پنجاب پولیس کر رہی ہے، یہ تاریخ مورخ لکھ رہا ہے، اور آنے والے چند سالوں کے بعد ان کو بھی پتہ لگ جائے گا کہ ان کا کیا حشر ہوتا ہے، تاریخ ان کو کس طرح کے القابات سے نوازتی ہے، اور تاریخ ان کو ہمیشہ ایک سیاہ ترین لوگوں کے طور پر جانی جائے گی اور ان کو پہچانے گی، اور جو ان کے پڑوسی ہیں یا رشتہ دار ہیں ان سب کو بھی پتہ ہوگا، ظاہر ہے وہ بھی ان کو بتائیں گے جب یہ طاقت سے ہٹیں گے کہ آپ لوگوں نے تحریک لبیک کے ساتھ کیا کیا تھا۔ یہ باتیں پھر پوری عمر ان کا اور ان کے بیوی بچوں کا، ان کے خاندان کا پیچھا نہیں چھوڑیں گی۔ یقیناً یہ وقت ہے ان کا کہ ان کو توبہ کر لینی چاہیے، اور تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ اس طرح کی حرکتیں نہیں کرنی چاہیے۔ جو بندہ قید میں ہے وہ آلریڈی مشکل میں ہے اور مسئلے مسائل میں ہے، آپ ان کو مزید اذیت اور تکلیف دے کر کیوں اپنی دنیا اور آخرت خراب کرتے ہیں؟ اس لیے اپنا بھی خیال کریں، ان کا بھی خیال کریں، اپنی عاقبت بھی خراب نہ کریں اور نہ ہی دنیا خراب کریں۔ ناظرین، اب چلتے ہیں اپنی دوسری ایک سٹوری کی طرف۔ ناظرین، احتجاج جو ہیں وہ جمہوریت کا حسن ہوتے ہیں، اور پوری دنیا میں جہاں بھی جمہوریتیں ہیں اور انصاف اور عدل ہے وہاں پر یہ جو تحریکیں ہیں یہ چلائی جاتی ہیں، دھرنے بھی ہوتے ہیں اور سارا کچھ ہوتا ہے، لیکن ہمارے پاکستان میں ہی ایک عجیب سا سسٹم ہے کہ اس کو کچل دینا ہے، کہ اس کو بالکل اٹھنے نہیں دینا، ان کو آگے چلنے نہیں دینا، ان کے احتجاج کو یعنی کہ سیدھی بلٹس لگا کر ان کو شہید کرنا ہے، ان کو مار دینا ہے، ان کو گولیاں مارنی ہے، سیدھی سیدھی ربڑ کی گولیاں بھی نہیں، آنسو گیس بھی نہیں۔ آج کل جو پنجاب گورنمنٹ نے سسٹم شروع کیا ہے بالکل سیدھی بلٹس اور سیدھی نشانہ لے لے کر مارتے ہیں، جبکہ جو باقی جمہوری ملک ہیں وہاں پر یہ سسٹم نہیں ہے۔ وہاں کی جو پولیس ہے ان کو اتنے اختیارات نہیں ہوتے، ان کو گولی چلانے کا آرڈر نہیں ہوتا، اور یہاں تک کہ کچھ جمہوری ملک ایسے بھی ہیں جہاں پر پولیس کے پاس ڈنڈا بھی نہیں ہوتا، وہ صرف احتجاج کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں اور احتجاج کے سامنے مزاحمت کرتے ہیں۔ میں آپ لوگوں کو ابھی ایک ویڈیو دکھاؤں گا، اس ویڈیو میں آپ دیکھیں کہ لوگ جو ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں، سامنے پولیس نے ان کا راستہ روکا ہوا ہے، وہ پولیس کو مار رہے ہیں ڈنڈوں سے، ڈنڈے مار رہے ہیں، پتھر مار رہے ہیں، لاتیں مار رہے ہیں، ہر قسم کا وہ یعنی کہ پولیس کے اوپر کریک ڈاؤن کر رہے ہیں۔ ویسے تو ہمارے ملک میں تو پولیس کریک ڈاؤن کرتی ہے نا، لیکن وہاں پر عوام پولیس کے اوپر کریک ڈاؤن کر رہی ہے، لیکن پولیس والے ایک انگلی کا اشارہ بھی نہیں کر رہے، اور نہ ہی کوئی اپنا ہاتھ چلا رہے ہیں اور نہ ہی کوئی اپنی ٹانگ چلا رہا ہے، صرف اپنا دفاع کیے ہوئے ہیں، جو کہ ان کی جمہوریت کی نشانی ہے اور جو کہ ان کی ترقی کی نشانی ہے۔ اگر ہمارے ملک میں ایسا ماحول ہوتا تو ہمارے لوگوں کے اوپر بختر بند گاڑیاں چڑھا دی جاتی ہیں، سیدھی بلیٹس ماری جاتی ہیں۔ تو اس لیے ہمارا ملک جو ہے دنیا میں ترقی سے بہت پیچھے ہے۔ باہر جو جمہوریتیں ہیں جہاں پر انسانوں کا احترام ہے، انسانوں کا اور ان کے دھرنوں کا، ان کی کالوں کا، ان کی مارچ کا، وہاں پر جو ہے وہ احساس کیا جاتا ہے، اور
ان کو جو ہے ان کی آگے سرنڈر کرنا پڑتا ہے، لیکن ہمارے ملک میں الٹا ہی رواج ہے کہ یہاں پر جو بھی مارچ ہو یا احتجاج کی کال ہو تو ان کو فل کوشش کی جاتی ہے کہ ان کو جتنا بھی ہو سکے دیوار سے لگائیں اور سیدھی گولیاں مار کر ان کو شہید کر دیا جاتا ہے۔ ناظرین آپ میری وہ ویڈیو دیکھ لیں۔ اب میری شاید ملاقات آپ کے ساتھ کل بھی نہ ہو، پرسوں میں اپنے کل رات کو لیٹ ٹائم میں کہیں اپنے گھر پہنچوں گا، پرسوں میں آپ کے لیے دوبارہ ویڈیوز بنانا شروع کر دوں گا۔ ابھی آپ وہ ویڈیوز دیکھیں جس میں پولیس کے اوپر پتھراؤ بھی ہو رہا ہے، ڈنڈے بھی برسائے جا رہے ہیں، لیکن پولیس بالکل خاموش ہے اور صرف اپنا ڈیفنس کر رہی ہے۔